یرثنی و یرث من آل یعقوب، جو میری وراثت جو ہے روحانی وراثت اور دینی وراثت اس کو سنبھال سکے. اور میری کیا ہے، یہ آل یعقوب کی وراثت ہے جو حضرت یعقوب علیہ السلام سے چلی آ رہی ہے، اس کا صحیح وارث بن سکے. وجعلہ رب رضیہ، اور پروردگار اسے تو بنائیو. رضی جو ہے یہ فعیل کے بدن پر ہے، راضی اور مرضا دونوں کے معنی میں آ جائے گا، وہ کہ جو راضی ہو اور جس کو راضی کر دیا گیا ہو. رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ، وہ دونوں پہلو جو ہیں رضی کے اندر آ جائیں گے.